एजड आदमी है, बुजुर्ग आदमी है, लत्तां कबर च ने, उन्होंने चाहिए कि अपनी आखिरत का फिक्र करन। इस हवस दे विच ये ना होवे कि अपनी कबर का अजाब नाल लैके टुट जाए। हमारे डिविजनल प्रेसिडेंट चौधरी आबिद रजा कोटला के बारे में इस तरह की नाज़ेबा गुफ्तगू करना, और ये उनके बारे में नहीं उन्होंने की, उन्होंने ये समझ पूरी उम्मत के बारे में ये ज़बान इस्तेमाल की है। सानू चाहे पता नहीं लगता दरूद वाला मौलवी है या दरूद वाला मौलवी है, सानू नहीं पता लगा। मैं चैलेंज करना उसनू लुट के खा गया मान वाले हल्के नू, किसे ठेके में उस कमीशन नहीं छड़ी। इलियास एमएनए जिस चोर रास्ते से वो आके सीट को उन्होंने हासिल किया है, ऐसे लोग अपनी शख्सियात को मशहूर करने के लिए अपने से बहुत बड़े आदमी के बारे में बात करता है कि शायद उसके नाम से मैं मंसूब हो जाऊं तो मैं भी मशहूर हो जाऊं पाकिस्तान लेवल पे। ज़बान तराशी की है, हम उसको इशू नहीं बनाना चाह रहे कि मैं कहता हूं कि ऐसे मजहबी मामलात को इतना उठाना नहीं चाहिए। हम उसको अल्लाह के नबी की सुन्नत को इस तरह से आगे लेके आए और उसमें हम इस अपना ज़ाती मफाद उठाएं। अदरवाइज इस तरह की बात करना अपने ईमान को खाली कर देने वाली बात है, और वो जो जिस मकसद के लिए उन्होंने बात की वो उनके गले में पड़ गया है। मैं भी चाहता हूँ कि अभी भी वो दोबारा से कलमा पढ़ें और दोबारा से ईमान कबूल करें और इस्तग़फ़ार करें और आइंदा इस तरह की गलीज़ ज़बान इस्तेमाल ना करने का अल्लाह से अहद करें। नून लीग का पैगाम तो जी मुल्क में तरक्की है, और इसी मंशूर पे आप उठा के देख लें, चाहे हम न्यूक्लियर प्रोग्राम की बात करें, एटम बम की बात करें, अपने दफा की बात करें, मोटरवेज़ की बात करें, या जो भी बात करें, उसमें नून लीग के बगैर तो मतलब आपको कुछ नज़र नहीं आएगा। जो सबसे ज़्यादा काम किए हैं, ये तो आपके सवाल का जवाब है कि नून लीग का ये पैगाम है। और इंशाअल्लाह हमेशा की तरह जैसे पहले हमारी हुकूमत है मरकज़ में, सूबे में, इस तरह इंशाअल्लाह हम कश्मीर में भी अपनी आज़ाद कश्मीर में भी हुकूमत बनाएंगे, और ये सीट मुस्लिम लीग नून इंशाअल्लाह भारी अक्सरियत से जीतेगी। और जिस तरह जो अली साहब ने कहा है कि हमारी क़यादत ख़ास दिलचस्पी रखती है, और हम जो अहले गुजरात, और क्योंकि इस हल्के में अहले 38 जम्मू 5 जो है, इसमें ज़िला मंडी बावद्दीन और ज़िला वज़ीराबाद भी शामिल है, तो हम सारे तीनों अजला और बिलखसूस गुजरात ये अपनी जमात को इंशाअल्लाह तोहफे में हमेशा की तरह ये लीग वशनाम तराशी की सियासत नहीं करती जी, और मैं इसमें कोई मतलब मेरे कहने की ज़रूरत नहीं। चौधरी साहब किस किस रास्ते से यहाँ तक पहुँचे हैं ये सब आशना है, और जो उन्होंने बात की है जिसके मुतल्लक सारा ज़िला, सारा सूबा, सारी मुस्लिम लीग नून उसको जानती है। उस आदमी ने इंतहाई मेहनत करके और एक मुकाम बनाया है और अपनी जमात को एक मजबूत जमात बनाया है। हमारी मुस्लिम लीग नून की तमाम क़यादत मियाँ नवाज शरीफ साहब से लेके यहाँ तक ज़िले की क़यादत तक उनका एहतराम करती है और उनको अपना लीडर समझते हैं, और वो एक मुस्लिम लीग का मजबूत तरीन स्तून है। और इस तरह की वशनाम तराशी करने से पहले और इस तरह की गुफ्तगू करने से पहले उनको अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, और दूसरी उनको बात करते हुए ये समझना चाहिए कि सुन्नते रसूल के मुतल्लक और इस्लामी लिबास के मुतल्लक इस तरह की गुफ्तगू, ये चीज़ें इस चीज़ का सबूत है कि वो इंतहाई घबरा गए हुए हैं और उनको अपना मुस्तकबिल नज़र आ गया हुआ है। माजी तो पहले ही उनके सामने है कि वो किस तरह हुआ है, और इंशाअल्लाह जिसके मुतल्लक उन्होंने बात की है वो एक मजबूत तरीन आदमी ना कि सिर्फ उस हल्के का बल्कि ज़िले का। और अगर उन्होंने ये कोई मुकाबला करना है या कोई चीज़ इस तरह की महाजराई करनी है तो मैदान लगा के इलेक्शन का देख लें, अवाम के पास जाके देख लें, अवाम खुद ही फैसला कर देंगे कि कौन क्या है। अली भाई आप बताइएगा कि सुन्नत रसूल पर उस बंदे ने बात की है, उस हवाले से आप क्या उसकी ज़हनी कैफियत का अंदाज़ा लगाते हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिसमें इलियास एमएनए जिस चोर रास्ते से वो आके सीट को उन्होंने हासिल किया है, ऐसे लोग अपनी शख्सियात को मशहूर करने के लिए अपने से बहुत बड़े आदमी के बारे में बात करता है कि शायद उसके नाम से मैं मंसूब हो जाऊं तो मैं भी मशहूर हो जाऊं पाकिस्तान लेवल पे। हमारे डिविजनल प्रेसिडेंट चौधरी आबिद रजा कोटला के बारे में इस तरह की नाज़ेबा गुफ्तगू करना,
اور یہ ان کے بارے میں نہیں انہوں نے کی, انہوں نے یہ سمجھ لیں پوری امت کے بارے میں یہ زبان استعمال کی ہے. اور یقین مانے کہ چودھری عابد رضا کی اور ہم تمام پاکستان مسلم لیگ 9 ضلع گجرات اور جتنے بھی عابد رضا صاحب کے چاہنے والے دوست قریبی ہیں وہ ابھی بھی احترام کے دائرے میں ہیں کہ ہم اس سنت کے جو انہوں نے زبان تراشی کی ہے ہم اس کو ایشو نہیں بنانا چاہ رہے. کہ میں کہتا ہوں کہ ایسے مذہبی معاملات کو اتنا اٹھانا نہیں چاہیے, ہم اس کو اللہ کے نبی کی سنت کو اس طرح سے آگے لے کے آئیں اور اس میں ہم اس اپنا ذاتی مفاد اٹھائیں. ادروائز اس طرح کی بات کرنا اپنے ایمان کو خالی کر دینے والی بات ہے, اور وہ جو جس مقصد کے لیے انہوں نے بات کی وہ ان کے گلے میں پڑ گیا ہے. میں بھی چاہتا ہوں کہ ابھی بھی وہ دوبارہ سے کلمہ پڑھیں اور دوبارہ سے ایمان قبول کریں اور استغفار کریں اور آئندہ اس طرح کی غلیظ زبان استعمال نہ کرنے کا اللہ سے عہد کریں. ایجڈ آدمی ہیں, بزرگ آدمی ہیں, لتاں قبر چنے, انہوں نے چاہیے کہ اپنی آخرت کا فکر کریں, اس حفظ دے وچ نہ ہوئے کہ اپنی قبر دا عذاب نال لے کے ٹوٹ جان. مہربانی. نون لیگ وشنام تراشی کی سیاست نہیں کرتی جی, اور میں اس میں کوئی مطلب میرے کہنے کی ضرورت نہیں. چوئی صاحب کس کس رستے سے یہاں تک پہنچے ہیں یہ سب آشنا ہیں, اور جو انہوں نے بات کی ہے جس کے متعلق سارا ضلع, سارا صوبہ, ساری مسلم لیگ نون اس کو جانتی ہے. اس آدمی نے انتہائی محنت کر کے اور ایک مقام بنایا ہے اور اپنی جماعت کو ایک مضبوط جماعت بنایا ہے. ہماری مسلم لیگ نون کی تمام قیادت میاں نواز شریف صاحب سے لے کے یہاں تک ضلع کی قیادت تک ان کا احترام کرتی ہے اور ان کو اپنا لیڈر سمجھتے ہیں, اور وہ ایک مسلم لیگ کا مضبوط ترین ستون ہے. اور اس طرح کی وشنام تراشی کرنے سے پہلے اور اس طرح کی گفتگو کرنے سے پہلے ان کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے, اور دوسری ان کو بات کرتے ہوئے یہ سمجھنا چاہیے کہ سنت رسول کے متعلق اور اسلامی لباس کے متعلق اس طرح کی گفتگو, یہ چیزیں اس چیز کا ثبوت ہے کہ وہ انتہائی گھبرا گئے ہوئے ہیں اور ان کو اپنا مستقبل نظر آ گیا ہوا ہے. ماضی تو پہلے ہی ان کے سامنے ہے کہ وہ کس طرح ہوا ہے, اور انشاءاللہ جس کے متعلق انہوں نے بات کی ہے وہ ایک مضبوط ترین آدمی نہ کہ صرف اس حلقے کا بلکہ ضلع کا. اور اگر انہوں نے یہ کوئی مقابلہ کرنا ہے یا کوئی چیز اس طرح کی محاذرائی کرنی ہے تو میدان لگا کے الیکشن کا دیکھ لیں, عوام کے پاس جا کے دیکھ لیں, عوام خود ہی فیصلہ کر دیں گے کہ کون کیا. دیکھیں جی, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جس میں الیاس ایم نے جس چور راستے سے وہ آ کے سیٹ کو انہوں نے حاصل کیا ہے, ایسے لوگ اپنی شخصیات کو مشہور کرنے کے لیے اپنے سے بہت بڑے آدمی کے بارے میں بات کرتا ہے کہ شاید اس کے نام سے میں منسوب ہو جاؤں تو میں بھی مشہور ہو جاؤں پاکستان لیول پہ. ہمارے ڈویژنل پریزیڈنٹ چودھری عابد رضا کوٹلہ کے بارے میں اس طرح کی نازیبا گفتگو کرنا, اور یہ ان کے بارے میں نہیں انہوں نے کی, انہوں نے یہ سمجھ لیں پوری امت کے بارے میں یہ زبان استعمال کی ہے. اور یقین مانے کہ چودھری عابد رضا کی اور ہم تمام پاکستان مسلم لیگ 9 ضلع گجرات اور جتنے بھی عابد رضا صاحب کے چاہنے والے دوست قریبی ہیں وہ ابھی بھی احترام کے دائرے میں ہیں کہ ہم اس سنت کے جو انہوں نے زبان تراشی کی ہے ہم اس کو ایشو نہیں بنانا چاہ رہے. کہ میں کہتا ہوں کہ ایسے مذہبی معاملات کو اتنا اٹھانا نہیں چاہیے, ہم اس کو اللہ کے نبی کی سنت کو اس طرح سے آگے لے کے آئیں اور اس میں ہم اس اپنا ذاتی مفاد اٹھائیں. ادروائز اس طرح کی بات کرنا اپنے ایمان کو خالی کر دینے والی بات ہے, اور وہ جو جس مقصد کے لیے انہوں نے بات کی وہ ان کے گلے میں پڑ گیا ہے. میں بھی چاہتا ہوں کہ ابھی بھی وہ دوبارہ سے کلمہ پڑھیں اور دوبارہ سے ایمان قبول کریں اور استغفار کریں اور آئندہ اس طرح کی غلیظ زبان استعمال نہ کرنے کا اللہ سے عہد کریں. ایجڈ آدمی ہیں, بزرگ آدمی ہیں, لتاں قبر چنے, انہوں نے چاہیے کہ اپنی آخرت کا فکر کریں, اس حفظ دے وچ نہ ہوئے کہ اپنی قبر دا عذاب نال لے کے ٹوٹ جان. الیکشن آزاد کشمیر کا جی بغل بچ چکا ہے. ذیشان یونس صاحب ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں, ان کی کاغذات نامزدگی کے لیے ہم جمع کروانے کے لیے ہم ود قائدین تمام پارلیمنٹیرین سابقہ ادھر تشریف لائے ہیں. مزے کی بات تب ہے کہ وہ جو ہمارے مخالف کینڈیڈیٹ ہیں وہ بھی اسی طرح آئیں, ان کے لیڈر اسلام آباد اے سی یو سے باہر نکلیں, اپنی لگژری گاڑیوں پہ آئیں
آ کے اپنے کینڈیڈیٹ کے ساتھ پیپر جمع کرائیں تو ہم بھی سوچیں گے کہ وہ عوامی جماعت ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ذیشان یونس ایک شریف آدمی ہیں, پہلے بھی ادھر سے کینڈیڈیٹ رہے ہیں. انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ تو باریک سرے سے کامیاب ہوں گے اور یہ سیٹ میاں نواز شریف کو اپنی ضلعی قیادت کے ساتھ انشاءاللہ جا کر تحفے کی صورت میں پیش کی جائے گی. بہت شکریہ.